نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة البينة لم يكن الذين كفروا لم نهي لم يكن نهي وثي کانا کی گردان سے ہے کانا یکونو کونن کانا یکونو کونن مضارع منفی ہے لم کے ساتھ واحد غائب مذکر نہیں وہ تھے الذین وہ لوگ جنہوں نے الذین اسم موصولہ ہے جمع مذکر کے لیے نہیں وہ تھے وہ لوگ جنہوں نے کفرو کفر کیا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ماضی من اہل الکتابی اہل کتاب میں سے من قروف جر ہے آگے مجرور حالت ہے نہیں وہ تھے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اہل کتاب میں سے والمشرقین اور شرک کرنے والے اور شرک کرنے والے مشرک واحد اسم فائل ہے مشرکین اس کی جمع ہے منفقین نون فا قاف باز رہنے والے جدا ہونے والے باز آنے والے منفقن باز رہنے والا جدا ہونے والا الگ رہنے والا واحد اسم فائل ہے اس کی جمع ہے نہیں وہ تھے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اہل کتاب میں سے اور مشرکوں میں سے باز آنے والے حتی یہاں تک کہ تأتیہم البینہ تو وہ آ جائے پاس ان کے حمزہ تا یا وہ آ جائے پاس ان کے حمزہ تا یا آتا یأتی ایتانن آتا یأتی ایتانن مضارع واحد غائب مؤنث ہے یہاں تک کہ وہ آ جائے پاس ان کے البینہ تو با یا نون کسی چیز کا کھلنا ظاہر ہونا واضح ہونا رسول من اللہ رسول اللہ سے من حروف جار ہیں من اللہ مرکب جاری ہیں اللہ جری حالت میں ہے یہاں پہ رسول اللہ سے یتلو جو وہ پڑھتے ہیں یتلو وہ پڑھتے ہیں صحف مطہرتن اوراق صحیف پاکیزہ صحفن اوراق صحیف مطہرتن پاکیزہ مرکب توصیفی ہے صحف موصوف ہے مطہرتن اس کی صفت ہے مطہرتن طہارا سے ہے تطہیرن اسم مفعول ہے واحد مؤنث اسم مفعول واحد مؤنث فیہا اس میں کتب قیمتن اس میں کتاب ہے لکھی ہے قیم سیدھی مستحکم قیمتن مضبوط درست مستحکم سیدھی قطبن قیمتن بھی مرکب توصیفی ہے قیمتن اس کی صفت ہے وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ اور نہیں متفرق ہوئے نہیں فرق فرق ہوئے الگ ہوئے تفرقہ کیا الَّذِينَ ان لوگوں نے جو اسم موصولہ ہے جمع مذکر کے لیے اُوتُوا وہ دیے گئے حمزہ تا یا آتا یو ایتاؤن آتا یکتی ایتاؤن ماضی مجھول ہے جمع غائب مذکر کے لیے وہ لوگ جو دیے گئے کتاب اللہ سوائے من بعدی سے بعد ما جاءتہم البینات جو آ گئی پاس ان کے
بینات روشن نشانیاں روشن دلیلیں کھلی کھلی علامات جاءت فعلت ماضی واحد غائب مؤنث ہے وما امرو اور نہیں وہ حکم دیے گئے وما امرو اور نہیں وہ حکم دیے گئے حمزہ میم را امرا یأمرو امرا یأمرو ماضی مجھول ہے جمع غائب مذکر ماضی مجھول جمع غائب مذکر اور نہیں وہ حکم دیے گئے الا مگر یا سوائے لیعبدوا اللہ کہ وہ عبادت کریں اللہ کی کہ وہ عبادت کریں عین بادال عبدا یعبدو عبادتن عبدا یعبدو عبادتن مضارع ہے جمع غائب مذکر کی اور نہیں وہ حکم دیے گئے یہ کہ وہ عبادت کریں اللہ کی مخلصین لہ الدین مخلص کرنے والے اخلاصن سے ہے مخلص مخلصن واحد اسم فاعل ہے اس کی جمع اخلاص کرنے والے مخلص کرنے والے خالص کرنے والے لہو واسطے اس کے قو کی ضمیر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف ہے الدین دین کو حنفاء حانون فا حنیفن ہے کسی چیز کی طرف یکسو ہو جانا کسی چیز کی طرف مائل ہو جانا کسی چیز کی طرف متوجہ ہو جانا یکسو ہو جانا یکسو ہونے والے حنیف ان کی جمع ہے حنفاء یکسو ہونے والے وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ اور وہ قائم کریں اقامت ان سے ہے مضارع جمع غائب مذکر اور وہ قائم کرے اور وہ دے اور وہ قائم کرتے ہیں الصلاۃ نماز وہ قائم کرتے ہیں نماز وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ اور وہ دیتے ہیں ایتا ان سے ہے اور وہ دیتے ہیں مضارع جمع غائب مذکر اور وہ دیتے ہیں الزکاۃ زکاۃ ذالک دین القیمہ یہ ہے دین سچا مضبوط مستحکم درست دین القیمہ دین کہتے ہیں زندگی گزارنے کا طریقہ قیمہ سچا مضبوط درست مستحکم ان الذین بے شک وہ لوگ جنہوں نے کافر کفر کیا من اہل الکتابی اہل کتاب میں سے والمشرکین اور سارے کے سارے شرک کرنے والے فی نار جہنم خالدین فیہا فی حروف جار ہے نار مجرور حالت میں ہے بیچ آگ میں جہنم کی خالدین خال آمدال خالد اسم فاعل ہے واحد مذکر خالدین اس کی جمع ہے ہمیشہ رہنے والے اس میں خا کی ضمیر آگ کی طرف ہے اولائکا یہی وہ لوگ ہیں اولائکا اسم اشارہ ہے اسم اشارہ بعید ہے جمع مذکر کے لیے یہی وہ لوگ ہیں ہم وہ شر البریہ بدترین مخلوق با را حمزہ با را حمزہ اس کا مطلب ہے کہ کسی چیز کو عدم سے وجود میں لانا تخلیق کرانا نہ ہونے سے ہونے کی حالت میں لانا عدم سے نہ ہونے سے وجود یا ہونے کی حالت میں لانا اسم مشتق ہے یہی وہ لوگ ہیں بدترین خلائق بدترین مخلوق ان الذین آمنوا بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے وعملوا الصالحات اور انہوں نے عمل کیے نیک مضارع جمع غائب مذکر اور انہوں نے عمل کیے نیک اولئک یہی وہ لوگ ہیں ہم وہ خیر البریہ بہترین مخلوق ہیں بہترین خلائق ہیں جزاؤہم بدلہ ان کا
عِنْدَ رَبِّهِمْ پاس ان کے رب کے, بدلہ ان کا پاس ان کے رب کے, جنات عدن باغات ہمیشگی کے, تجری وہ جاری ہے, جیم را حمزہ, جرا یجری جریانن, جرا یجری جریانن, بہنا جاری ہونا چلتے رہنا, مزارے ہے واحد غائب مذکر واحد غائب مؤنث, وہ جاری ہے, من تحتہا نیچے سے اس کے, انہارو نہرن کی جمع انہارو, خالدین فیہا ابدا ہمیشہ رہنے والے, بیچز کے ہمیشہ ہمیشہ, رضی اللہ عنہم رضیہ راضی ہوا, وہ راضی ہوا, ماضی واحد غائب مذکر, راضی ہوا اللہ, انہم ان سے, وردو ان اور وہ راضی ہوئے اس سے, یہاں پہ ہو کسی میرے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے, رضو را زواد یا رضیا یرزوا رضوانن, رضیا یرزوا رضوانن, ماضی جمع غائب مذکر, راضی ہوا اللہ ان سے اور وہ راضی ہوئے اس سے, ذالکا یہ, ذالکا اسم اشارہ ہے, اسم بعید ہے مذکر واحد کے لیے, یہ لمن واسطے جو, حشیا ڈر گیا, ماضی واحد غائب مذکر, رباہو اس کے رب سے, صدق اللہ العظیم.